नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो हैं उनका नसब जो है वो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मिलता है। कुरान पाक में है व मिन ज़ुर्रिय्यातिही दाऊद व सुलैमान व अय्यूब व यूसुफ व मूसा व हारून। तो इसकी रूह से आप जो हैं हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की आल में से हैं। आप उन अम्बिया में शामिल हैं जिनका नाम लेकर उन पर वही नाजिल होने का जिक्र किया गया। कुरान पाक में है, ए मुहम्मद, हमने आपकी तरफ एक वही भेजी जिस तरह नूह और उनसे पिछले पैगम्बरों की तरफ भेजी थी, और इब्राहीम और इस्माईल और इसहाक और याकूब और औलाद याकूब और ईसा और अय्यूब की तरफ भेजी। कुरान मजीद में आपका तज़किरा जो है वो एक साबिर और शाकिर नबी के तौर पर हुआ है, जिन्होंने लंबी मुद्दत तक बीमारी और आले औलाद की हलाकत और मालो मता के छिन जाने पर सब्र किया। तो जहाँ आप पर इन बातें रब्बानी का जिक्र है और आपकी शुक्रगुजारी का जिक्र है, तो वहाँ अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अय्यूब को याद करो जब उन्होंने अपने परवरदिगार से दुआ की कि मुझे तकलीफ़ पहुंची है और तू सबसे बढ़कर रहम करने वाला है, तो हमने उनकी दुआ कबूल कर ली और जो उनको तकलीफ़ थी वो दूर कर दी और उनको उनके बाल बच्चे भी अता फरमाए और अपनी मेहरबानी से उनके साथ इतने ही और बख्शे। और इबादत करने वालों के लिए ये नसीहत है। ये सूरह अंबिया की आयत नंबर 83 और 84 है। और उसके बाद फिर कुरान पाक में फरमाया, और हमने इनको अहलो अयाल और उनके साथ इतने ही और बख्शे। ये हमारी तरफ से रहमत और अकल वालों के लिए नसीहत थी। और अपने हाथ में झाड़ू लो और इससे मारो और कसम न तोड़ो, बेशक हमने उसे सब्र करने वाला पाया और वो बहुत खूब बंदा था, बेशक वो बहुत रजू करने वाला था। ये सूरह साद की आयत नंबर जो है 41 से 44 तक है। हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम जो है उन्होंने अपनी बीमारी पर बहुत ही सब्र किया और बहुत ही साबिर करने वाले थे। अल्लाह ताला ने आपको पहले बहुत ज़्यादा मौलत दौलत अता फरमाया हुआ था, ग़ुलाम थे आपके पास, जानवर थे और इसी तरह से बहुत सारी वसी और इस इलाके के मालिक थे। और उसके अलावा आपकी बीवियां और बच्चे भी थे। और ये सब कुछ अल्लाह ताला ने आप पर आजमाइश डाली और ये सब कुछ छिन गया। और उसके बाद जो है फिर भी आप अल्लाह की रज़ा के लिए इस पे सब्र किया और दिन रात सुबह शाम अल्लाह का जिक्र करते रहते थे। आजमाइश की मुद्दत जो है वो तवील होती गई, हत्ता के दोस्त और रिश्तेदार जो हैं वो सारे दूर चले गए और सब ने आपका साथ छोड़ दिया। सिर्फ़ एक आपकी ज़ौजा थी जिन्होंने आपके साथ इंतहाई जो है वो मेहरबानी का सलूक किया और आपकी खिदमत करती रही। तो जब पूरा माल ख़त्म हो गया तो उन्होंने किसी के हाथ जो है वो मज़दूरी करती थी और फिर उसके ज़रिए से आपकी खिदमत करती और आपके खाने पीने का बंदोबस्त करती। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि सबसे सख्त आजमाइश अंबिया कराम पर आती है, फिर ज़्यादा नेक लोगों पर, फिर जो उनसे कम दर्जे के हों। मज़ीद इरशाद नबवी है कि इंसान पर उसके दीन के मुताबिक आजमाइश आती है। अगर वो दीन में मजबूत हो तो उसकी आजमाइश में इजाफ़ा हो जाता है। फिर आप हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला से अपने सेहत के लिए दुआ करते रहे और आजमाइश आपकी इस कदर शदीद होती गई कि आपके सब्र, शुक्र और इस्तिकामत में इसी कदर इजाफ़ा होता गया और आपका सब्र भी ज़रबुल मिसल बन गया और आपके मसाइब भी। हज़रत वहाब ने फरमाया है कि आप पूरे 3 साल इस कैफियत में रहे, न कम न ज़्यादा। हसन और कुदादा फरमाते हैं कि आपकी आजमाइश की मुद्दत 7 साल चंद माह थी। आपके जिस्म से गोश्त झड़ गया था, सिर्फ हड्डियां और पट्टे रह गए थे। आपकी ज़ौजा मोहतरमा राख लाकर आपके नीचे डालती थी। जब एक तवील अरसा इसी हाल में गुजर गया तो उन्होंने अर्ज़ किया, अपने रब से दुआ कीजिए कि वो आपकी मुसीबत दूर कर दे। आपने फरमाया, मैंने 70 साल सेहत की हालत में गुजारे हैं, तो क्या मुझे अल्लाह के लिए 70 साल
صبر نہیں کرنا چاہیے؟ زوجہ محترمہ جواب سن کر بہت پریشان ہوئی، کیونکہ وہ لوگوں کی خدمت کر کے اس کی اجرت سے ایوب علیہ السلام کے کھانے کا بندوبست کرتی تھی۔ بہرحال اسی طرح سے دن گزرتے گئے اور ان کی خدمت گزار اور وفاشوار بیوی کے لیے ان کے حالات جو ہیں وہ کٹھن سے کٹھن ہوتے جا رہے تھے، اور خود حضرت ایوب علیہ السلام اور ان کے رشتہ دار جو تھے ان کی سخت آزمائش میں اور بیماری میں ان کو دیکھ کر سخت بیگانگی جو ہے وہ برتنے لگے تھے، جو حضرت ایوب پر بڑی شاک گزرنے لگی۔ بالآخر وہ بارگاہ الہی میں خوب گڑ گڑائے اور صحت کے لیے دعا کی۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی دعا کو قبول کر لیا اور ایک چشمہ صافی سے غسل کرنے کا حکم دیا جو ان کی ایڑی مارنے سے جاری ہوا تھا۔ شفا یابی پر انعامات ربانی کی بارش۔ حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کو جنت کا لباس پہنا دیا۔ آپ کو صحت مند اور جنتی لباس پہن کر ایک طرف بیٹھ کے آپ کی زوجہ محترمہ آئی تو پہچان نہ سکی، بولی اللہ کے بندے، یہاں جو بیمار تھا وہ کہاں گیا؟ کہیں اسے بھیڑیے تو نہیں اٹھا کر لے گئے؟ انہوں نے اس طرح کی کئی باتیں کی۔ آپ نے فرمایا تیرا بھلا ہو، میں ایوب ہوں۔ انہوں نے کہا کہ مجھ سے کیوں ٹھٹھا کرتے ہو؟ آپ نے فرمایا تیرا بھلا ہو، میں ہی ایوب ہوں، اللہ نے مجھے میرا صحیح جسم دوبارہ دے دیا ہے۔ حضرت ابن عباس بیان فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہی مال اور وہی بچے دوبارہ دے دیے جو لیے تھے، اور اسی طرح سے اللہ تعالیٰ نے آپ کی طرف وہی نازل فرمائی کہ میں نے تجھے تیرے اہل و عیال اور مال دوبارہ دے دیے ہیں، اور ساتھ ہی اتنے ہی اور دے دیے ہیں۔ اب اس پانی سے غسل کر لے، شفا ہو جائے گی، اور اپنے ساتھیوں کی طرف سے قربانی پیش کر اور ان کے لیے مغفرت کی دعا کیجیے، کیونکہ انہوں نے تیرے معاملے میں نافرمانی کی ہے۔ لیکن صحیح بات یہ ہے کہ اللہ نے اس کے بدلے میں ان کے اہل عیال عطا فرمائے اور اس سے ایک گنا زیادہ بھی دیے، جس طرح مجاہد سے منقول ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نے ایوب علیہ السلام کو صحت عطا فرمائی تو آپ پر سونے کی ٹڈیوں کی بارش کر دی۔ آپ انہیں ہاتھوں سے پکڑ پکڑ کر کپڑے میں ڈالنے لگے، اور آپ کو ندا آئی، ایوب کیا سیر نہیں ہوئے؟ آپ نے عرض کیا، یا رب تیری رحمت سے کون مستغنا ہو سکتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ایوب کپڑے اتار کر غسل فرما رہے تھے کہ سونے کے ٹڈیوں کا ایک جھنڈ آپ پر آ گرا۔ ایوب مٹھیاں بھر بھر کپڑے میں ڈالنے لگے۔ اللہ تعالیٰ نے آواز دی، ایوب کیا میں نے تجھے اس سے مستثنا نہیں کر دیا جو تو دیکھ رہا ہے؟ انہوں نے عرض کیا، جی ہاں یا رب، لیکن میں تیری برکت سے مستثنا نہیں ہو سکتا۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد تھا کہ اپنا پاؤں مارو۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ زمین پر اپنا پاؤں مارو، اور ایوب نے حکم کی تعمیل کی۔ اللہ تعالیٰ نے وہاں سے ٹھنڈے پانی کا چشمہ جاری کر دیا اور حکم دیا کہ اس پانی کو پئیں اور اس پانی سے غسل کریں۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی تکلیف کو دور کر دیا اور جسم کی تمام ظاہری اور باطنی بیماریاں جو تھی وہ دور فرما دی، اور آپ کو پوری تندرستی عطا فرما دی، اور اس طرح سے جو ہے وہ آپ ٹڈیوں کی بارش کی اور دولت جو ہے اس طرح نازل کی ہوئی جیسے کہ میغ برستا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنے اہل و عیال بھی واپس کر دیے اور مال و دولت بھی عطا کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اپنے بندوں کو آزماتے ہیں، اور آپ کا جو صبر ہے وہ باقی لوگوں کے لیے نصیحت کا باعث بن گیا کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو آزمایا اور اس پر اجر و ثواب جو ہے وہ عطا فرمایا اور آپ کی بیماری کو دور کر دیا۔ اس کے بعد ایوب علیہ السلام جو ہے روم کے علاقے میں 70 سال زندہ رہے اور دین ابراہیمی پر قائم رہے، اور آپ کی وفات کے بعد لوگوں نے دین میں تبدیلیاں کر دی۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے، اور ہمارے ہاتھ میں تنکوں کا ایک مٹھا لے کر مارو اور خدا کے خلاف نہ کر۔ سچ تو یہ ہے کہ ہم نے اسے بڑا ثابت
بندہ بنایا اور وہ بڑا نیک بندہ تھا اور اللہ کی طرف بہت رجوع کرنے والا تھا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت ایوب علیہ السلام جو ہے وہ کسی بات پر اپنی بیوی سے ناراض ہو گئے تھے اور انہوں نے قسم کھا لی تھی کہ میں ٹھیک ہو گیا تو اپنی بیوی کو جو ہے وہ 100 کوڑے ماروں گا۔ تو جب وہ تندرست ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان کو یہ کہا کہ جو چھوٹے تنکے اٹھا کر سو جو ہے اس کو اکٹھا کر لو اور اس سے جو ہے وہ آپ کی قسم جو ہے وہ پوری ہو جائے گی۔ تو یہ خصوصی رعایت اللہ تعالیٰ نے ان کے تقوی کی وجہ سے ان کو عطا فرمائی، اور ان کی بیوی جو ہے نیک اور صابر تھی، اس کی وجہ سے ان کو عطا فرمائی۔ ایوب علیہ السلام جو ہے ان کی زندگی سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ کس طرح سے صبر جو ہے ان کی مثال انہوں نے قائم کر دی۔ تو کہ کوئی بھی اللہ کی طرف سے کوئی مصیبت آئے تو اس مصیبت میں اللہ سے گلہ شکوہ نہیں کرنا، بلکہ اس کو اللہ کی رضا سمجھتے ہوئے اس کو قبول کرنا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نہ صرف یہ ہے کہ بیماری کو بھی دور کرتا ہے، بلکہ اس پر اجر و ثواب بھی عطا فرماتا ہے، اور بلکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ بندے کو شکر گزار ہونے پر بہت زیادہ جو ہے وہ نعمتوں سے نوازتا ہے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔